کا کوئی طریقہ ایسا بتا دے، کوئی ترکیب ایسی بتا دے جس سے دلوں کے زنگ اتر جائیں۔ کریم کائنات کا فرمان عالی شان، اپنے دل کی تختی پہ لکھ لینا، کریم کائنات کا فرمان ہے کہ جب گناہ کر کر کے دلوں کو زنگ آلود کر بیٹھو تو قرآن کریم کی تلاوت کثرت سے کیا کرنا، دلوں کے زنگ اترتے ہیں۔ آیات بینات کے لیے میں قاری عمر سیالوی صاحب، ہمارے علاقہ کے اور ہماری مسجد کے آپ خطیب اور امام بھی ہیں اور بڑی محبت رکھنے والی شخصیت ہیں، نعرہ تکبیر، اللہ تعالیٰ بڑا بڑے ساتھ کا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ
ہو.